بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو اس دعا اور امید نال کہ تسا سارے ٹھیک ہو سو تا ایندے نال اپنا ولاگ شروع کرنے ہیں تا اج الحمدللہ جناب میرا شوق پورا ہو گیا تے میں اپنا ایک بکرا گھن کے آیا گھر دے وچ رکھن واسطے کیونکہ قربانی تو پہلے دی خاطر تواضع کرے سوں تا انشاءاللہ اے ساری گھر دی قربانی بن ویسی اے سامنے بکرا ہے یہ الحمدللہ اچھی قیمت نال سکو مل گئے تا ایکو انشاءاللہ ہونے دی خاطر تواضع کرے سوں تا قربانی تو پہلے تیار ہوئے سی تقریباً یہ چار مہینہ دا ہے ٹوٹل یہ راجن پور نسل دا ہے تے سب کو پہلے بھی بڑا پسند ہے ایک دوست ہے اس کو میں آخی رہا بھائی میں کہ یار بکرا ویچا اس کو ترائے بکرے ہیں تو اس کو پیسے کی ضرورت پی ہے تو ہوں جناب ویچا ہے تو میں اس کو گھن کے آیا ہوں اس نال ہی کہ بکری کھڑی ہے پھر نال یہ بکری بھی ایسے گھر رکھی ہوئی راجن پوری یہ بھی کراس ہوئی ہوئی ہے ترائے مہینہ دی تو ویور یہ سارا بکرا ہے جڑا اسا خرید کر کے آئے اگر تو کو پسند ہوئے تو کمنٹس وچ لازمی لے سکو کیونکہ اکثر تسا جناب بیٹھا ہو سی جس ٹائم قربانی دا ٹائم آندا ہے منڈیاں دے اتے اس ٹائم انہاں دی جڑی قیمت ہے او سامان کچھ ہوندی پئی ہوندی ہے بکرے بہت مہنگے ہوندے ہیں غریب آدمی دی پہنچ تو بھی دور ہوندے ہیں تو اس واسطے کوشش کرنی ہے کہ چار پانچ مہینہ دا جڑا بکرا ہوئے بندہ گھر دے وچ گھن کے کو پالے اور قربانی تا کو تیار ہو جائے ہوں جلدے ہیں سبزیاں دے وچ جل کے دے دے ہیں کیونکہ اساں دو یا ترے دن تک وصلاں دی پنیری لاونی ہے پیازاں دی پنیری تیار ہے کہ کونا اس کو پانی لاونا ہے یا نہیں لاونا وہ جا کے جل کے دے دے ہیں یہ ان سارے جناب گوبھی لگی پئی ہے الحمدللہ جی اتھاں ہے سامنے اساں یہ گوبھی لئی ہے گھر واسطے اس دے وچ جڑے نا پھل وہ تقریباً بنتے آتے ہیں میں تو آپ کو دکھائی نہ جس کافی سارے پودے ہیں یہ سامنے دیکھو کوئی گوبھی کے پھول لگا ہوئے اور اس کے نال والے پودے کے بھی پھول لگتا ہوں تو یہ ایک بننا ہے کافی سارا جڑا گھر واسطے اسے گوبھی کاشت کی ہوئی تو یہ دوبارہ اس سائڈ سے پھر دیا ہوئی تو ان کے نال اسا یہ سونف لائے ہوئے ہیں سامنے سونفوں کے پودے تو دیکھو بہترین ہوئے کھڑے نے پودے ماشاء اللہ یہ سائڈ تو کر کے مت اٹھے نا دیکھو یہ سونفوں کے پودے اور اس دنال گاجر کی کاشت گاجر دنیا یہ بھی کافی بہترین ہو چکے ہیں اور اصل جڑی چیز میں دیکھنا ہے ویور وہ یہ کہ اساں یہ جڑا نا تقریباً دو یا ترے دن ہانا تک یہ جڑی پیازاں دی پنیری ہے نا یہ اسا لاونی ہے یہ الحمدللہ سڈے دے پاؤ سو یہ بہترین ہوئی کھڑی ہے بس ہوں ان لاون دا بالکل موسم ہے تو انشاءاللہ دو یا ترے دن تک اساں اس اتھوں پٹ کے دوجی جگہ شفٹ کر دے سوں کھیلیاں بنا کے ایک اساں پیازاں کو لا دے سوں ویور اس دے نال اساں یہ سبز مرچاں جڑی ہیں انہاں دی پنیری بھی کاشت کیتی ہوئی ہے یہ سامنے تسیں دیکھ پئے ہو ویور جڑی ہے سبز مرچاں دی پنیری ہے ان دا بیج میں گھن کے آیا ہمیں نواب شاہ چوں نواب شاہ سندھ چوں تاں ایک جڑی مرچ نا اے ہے مشہور مرچ ملیر دی نا کراچی ملیر دی مشہور مرچ ہوندی ہے تھوڑی باریک پتلی ہوندی ہے اور جڑی کڑوی بہت زیادہ ہوندی ہے تو یہ ان شاء اللہ جڑے نا اساں بیج گھن کے آئے ہیں تو وہ کاشت کی دسے تو الحمدللہ بہترین اگا ہوئے تو ان شاء اللہ جڑے نا وصلان دی پنیری دے وچ جڑے نا کھیلن دے تے انہاں کو بھی لا دے سوں تو موسم دے آون تو پہلے ساری جڑی مرچاں نو گھر دیاں تیار ہوئے سن اس دن حال اج دے ولاگ دا ایتھے اینڈ کرنی ہے یہ چھوٹی جڑی ویڈیو اگر تو کو پسند آئی تے کو لائک اور سبسکرائب لازمی کرے سو کل دی نویں ویڈیو دے آون تک ملک عمران کو دو اجازت اللہ حافظ